أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم أهل علم، اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے اور آپ کی اس بیٹھنے کو قبول فرمائے اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. ایک اہم موضوع سے متعلق آج گفتگو ہوگی انشاءاللہ. گزشتہ جو بدھ والی کلاس تھی، اس میں ایمان کا معنی، یعنی جو کلمہ ایمان ہے، لفظ ایمان ہے، اہل السنہ والجماعہ کے ہاں اس کا کیا معنی مفہوم ہے، اس کی پہلی نشست تھی، اور میں نے لغوی اعتبار سے اس کا کیا معنی ہے تفصیلی طور پر میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. یہ چونکہ جس ماحول میں ہم جی رہے ہیں، اس طرز پر جو ہے ہمیں پڑھنے پڑھانے سے متعلق جو ہے چیزیں نظر نہیں آتی ہیں، اس لیے اچانک یہ ایک اجنبی موضوع نظر آتا ہے. ورنہ بحیثیت ایک طالب علم کے ہم کو یہ جاننا چاہیے، معلوم کر لینا چاہیے. تو اہل السنہ والجماعہ کے ہاں لغوی اعتبار سے جو معنی مفہوم ہے وہ آپ کے سامنے رکھا گیا، اور آج کی اس نشست میں انشاءاللہ اسی موضوع کا دوسرا حصہ، یعنی لفظ ایمان کا اہل السنہ والجماعہ کے ہاں شرعی اعتبار سے کیا معنی ہے، یہ جاننا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. اس سلسلے میں میں آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھوں گا ہلکی پھلکی. میں اس سے پہلے بھی آپ سے کہتے آ رہا ہوں کہ یہ جو ہماری چہارشمہ والی کلاس ہے، یہ اس میں کبھی تفصیلی گفتگو نہیں ہوگی، اس میں ہم جزئیات میں نہیں جائیں گے. میں بالکل جو کلیات جو ہوتی ہیں، جو یعنی اصولی جو باتیں ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اس کی روشنی میں ہم تفصیلی مطالعہ بعد میں کر لیں، یہ ہمارے لیے آسانی ہو جاتی ہے. تو چلیے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا. سب سے پہلی بات، اہل السنہ والجماعہ کے ہاں اس کا کیا معنی و مفہوم ہے. شروع دن سے اہل علم بتاتے آ رہے ہیں. ایک عالم دین ہیں جو یعنی مصر، لیبیا اور الجزائر کے آس پاس کے السفارین وہاں کے ہیں، محمد ابن احمد ابن السالم تو نام ہے ان کا، ابو العون کنیت ہے، لیکن علمی دنیا میں علامہ السفارینی سے مشہور ہیں. 1188 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، الدرہ المضیہ کے نام سے انہوں نے اہل السنہ والجماعہ کا جو عقیدہ ہے، جو منہج ہے، اس کو انہوں نے منظوم اشعار کی شکل میں بیان کیا ہے. اس میں سے اہل السنہ والجماعہ کے ہاں ایمان کا کیا معنی مفہوم ہے اس کو بتاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایمانونا قول و قصد و عمل تزیدہ التقوی و ینقص بالذلل، یہ انہوں نے کہا ہے. اس کا انشاءاللہ میں ہلکا پھلکا جو ہے اس کا معنی مفہوم میں آگے بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. تو اہل السنہ والجماعہ کے ہاں ایمان کا جو معنی ہے، اسی تناظر میں، اسی تفصیل کے ساتھ ہمیں جاننا چاہیے، کیونکہ کتاب و سنت کی روشنی میں اور صحابہ نے جس انداز میں سمجھا ایمان کا جو معنی ہے، اس کو اسی تفصیل سے ہمیں جاننے کی ضرورت ہے. یعنی الاقرار باللسان، ایمان جب ہم کہتے ہیں تو زبان سے اقرار کرنا، و تصدیق بالجنان، دل سے اس کی تصدیق کرنا، اور بدنی اعتبار سے عمل کی شکل میں اس کا اظہار بھی کرنا، اس کو بجا لانا، و عمل بالجوارح والارکان. ان تینوں میں سے کسی ایک شق کو بھی، ایک جز کو بھی نکالیں گے تو کتاب و سنت کی روشنی میں لفظ ایمان کو جس معنی میں اللہ نے ہمیں بتائے ہیں، جس معنی میں رسول اللہ نے ہمیں ایمان کا جو معنی بتایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں یقیناً نقص لازم آئے گا، اور اسلامی تعلیمات کی روشنی میں وہ ایمان مکمل نہیں ہوگا، اور وہ مطلوب ہی نہیں ہوگا. شریعت کو وہ مطلوب ہی نہیں، وہ مقصود ہی نہیں ہے، یہ بات جان لینا چاہیے. میں تفصیل میں جائے بغیر ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں. ایک عالم دین ہے، قدیم عالم دین ہے، ابو القاسم ہبت اللہ اللالکائی رحمہ اللہ، ان کے عقیدے سے متعلق جو معروف کتاب ہے شرح اصول اعتقاد اہل السنہ والجماعہ،
اس کا بالکل آغاز اٹھا کے دیکھیں آپ، انہوں نے ایمان کا اور جو عقیدے سے متعلق جو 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 تفصیلی باتیں ہیں، اصولی باتیں ہیں، صحابہ کے پاس اور جو ہے تابعین کے نزدیک، پھر مشہور کچھ صحابہ، مشہور کچھ تابعین کے انہوں نے نام لکھے ہیں، پھر کچھ اصحاب علم کے بھی انہوں نے نام لکھے ہیں کہ ان کے پاس کیا معنی ہے، مفہوم ہے ایمان سے متعلق. 418 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، بڑی شخصیت ہیں اور کتاب بہت معروف ہے، مرجع کی حیثیت رکھتی ہے ان کی کتاب. اس میں انہوں نے امام بخاری رحمہ اللہ سے متعلق خود ایک فصل قائم کی ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے جن اصحاب علم سے علم لیا ہے، امام بخاری معروف شخصیت رمز ہیں اہل السنہ کے لیے، کہا کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے جن اصحاب علم سے علم لیا ہے ان کے نزدیک ایمان کا کیا معنی مفہوم ہے، اعتقاد کیا ہے ایمان سے متعلق، خلق قرآن سے متعلق کہ کلام اللہ ہے قرآن مجید اور اس سے متعلق جو انحراف آیا وغیرہ وغیرہ، کئی ایک باتیں لکھیں ہمارے موضوع سے متعلق جو بات ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اتنی بڑی بات کہی، اب غور کیجئے. امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ لقیت اکثر من الف رجل من اصحاب العلم، 1000 سے زائد میں نے اہل علم سے ملاقات کی. یعنی امام بخاری رحمہ اللہ نے جن کو اہل العلم کہتے ہوں وہ کس درجے کے علماء ہوں گے آپ اندازہ لگائیں. اور امام بخاری رحمہ اللہ نے جو اس دور کی جو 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 علمی دنیا تھی، جو مسلم دنیا تھی، اسلامی جو ریاست جو جہاں تک پھیلی ہوئی تھی، سبھی جگہ آپ گئے، حجاز، مکہ، مدینہ، کوفہ، بصرہ اور جو ہے بغداد اور اسی طرح سے ملک شام اور مصر، ان سب علاقوں میں امام بخاری رحمہ اللہ، ان سب علاقوں میں امام بخاری رحمہ اللہ گئے. بلکہ آپ کہتے ہیں کہ یعنی لقیتہم کرات، ایک مرتبہ نہیں متعدد مرتبہ، ایسا نہیں کہ اہل علم نے رجوع کر لیا ہو، متعدد مرتبہ میں نے ملاقات کی. لقیتہم کرات قرنن بعد قرنن ثم قرنن بعد قرنن، ایسا کہتے امام بخاری رحمہ اللہ. یعنی ایک طبقہ کے بعد دوسرا طبقہ، پھر جو ہے مطلب ہر جگہ کے جو بڑے بڑے علماء ہیں ان سارے علاقوں میں، ان سارے علاقوں میں واسط وغیرہ میں جو بڑے بڑے علاقے ہیں جو مطلب بڑے بڑے علماء رہا کرتے تھے، میں نے ایک نہیں دو مرتبہ، بصرہ اتنی مرتبہ گیا، مصر اتنی مرتبہ گیا، ملک شام اتنی مرتبہ گیا، بغداد اتنی مرتبہ گیا، آپ نے عدد بتائی. اور تقریباً امام بخاری رحمہ اللہ نے 46 بڑے بڑے علماء کا، یعنی مصر کے بڑے علماء کا، ملک شام کے بڑے علماء کا، حجاز کے، یم حرمین، مکہ مدینہ کے بڑے علماء کا، بغداد کے، عراق کے، بغداد عراق میں جو ہے بغداد، کوفہ، بصرہ، واسط، ان سب جگہوں کے بڑے بڑے علماء کے آپ نے نام لیے کہ ان سب سے میں نے پے در پہ کہیں ایک مرتبہ میں نے ملاقات کی. کہا کہ فما رأیت واحدا منہم اختلف فی هذه الاشیاء، کیا ہے کہ ان الدین قول وعمل، میں نے ان میں سے کسی ایک کو بھی اختلاف کرتے ہوئے نہیں دیکھا، ایک کو بھی، کسی ایک کا الگ نظریہ ہو، الگ موقف ہو. سبھوں کا متفقہ مسئلہ تھا کہ ایمان جب کہتے ہیں تو قول و عمل، قول و عمل، عمل تو بدنی عمل ہے. قول، قول کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک جو ہے یعنی قول القلب اور ایک جو ہے مطلب قول اللسان، یعنی جو ہے جو زبان، زبانی جو زبان سے اقرار کرنے والی جو باتیں ہیں، پھر زبان سے جڑی ہوئی کئی ایک باتیں میں آگے بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ، اور پھر قلبی اعتبار سے بھی. تو یہ تینوں چیزوں کا مرکب ہے، یہ لازمی چیز ہے، اس میں سے کسی ایک جز کو بھی الگ نہیں کیا جا سکتا. اگر کوئی الگ کر کے ایمان کی تعریف کو ایسا سمجھتا ہے تو پھر ایسی صورت میں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایمان لانے کی جو بات کہی ہے تو وہ ناقص لازم آئے گی وہ چیز، اور جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے مطلوب نہیں ہے، اور اس سے یقیناً جو ہے فساد لازم آئے گا، غلط نتائج برآمد ہوں گے. یہ بات اچھی طرح ہمیں جان لینی چاہیے. تو امام بخاری رحمہ اللہ نے جو بات کہی ہے کہ اتنی مرتبہ، یہ معمولی بات نہیں ہے. علامہ صفانینی کی بات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ ایمان ہونا کیا مطلب ہے، یعنی نحن معشر السلف، یعنی جو اہل السنہ والجماعہ، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، سب ان کے نقش قدم پر چلنے والے سبھی افراد، سبھی اہل علم. کہا کہ ایمان ہونا، ایمان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قول و قصد و عمل، یعنی قول زبان سے اقرار، اور پھر زبان سے دیگر عبادتیں، چاہے وہ جو ہے ذکر و اذکار ہو، اور جو ہے تلاوت ہو، امر بالمعروف ہو، نہی عن المنکر ہو، اور جو ہے قراءت ہو، سبھی چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں. وقصد یعنی جو قلبی جو عمل ہے، اللہ رب العالمین، توکل، اخلاص، اللہ کے لیے محبت، اور جو ہے یہ سب چیزیں اس کے اندر داخل ہو جاتی ہیں. اور وہ عمل بدنی عمل ہے، نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، جہاد فی سبیل اللہ ہے، اور جو ہے اب جوڑتے جائیے نا کتنی چیزیں آ جاتی ہیں، تو سب چیزیں اس کے اندر داخل ہو جاتی ہیں. تو یہ اتنی بڑی بات ہے کہ تزید ہو تقوی وینقص بالذلل، اور جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت، طاعت، اللہ کی اطاعت کی وجہ سے ایمان بڑھ جاتا ہے، نہ ہونے کی صورت میں ایمان گھٹتے رہتا ہے. بہرحال یہ بات انہوں نے ذکر کی ہے. تو یہ جو اہل السنہ والجماعہ کے ہاں ایمان جب کہتے ہیں تو یہ جو تین باتیں جو آتی ہیں، چوتھی بات تو اس کا نتیجہ ہے،
تزید التقوی وینقص بالذلل، یعنی ایمان میں نقص اور زیادتی وجہ تو نتیجہ ہے. لیکن یہ جو تین چیزیں جو آتی داخل کی ہیں، یہ کیسے معلوم ہوا؟ یہ استقراء کے ذریعے سے، قول سے متعلق، قلب سے متعلق، عمل سے متعلق. ایمان کے نام پر جو نصوص ملتے ہیں وہ تو بہت ہیں، آپ احصاء نہیں کر سکتے، اس کا شمار کرنا مشکل ہے. لیکن میں آپ کو اس کی تاصیل، اس کی جو اصل بنیاد ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آپ سمجھ لیں. ایک حدیث میں تینوں چیزیں آ جاتی ہیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. ایک حدیث مبارکہ ہے، امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنے الجامع الصحیح کی کتاب الایمان میں لائے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، بہت معروف حدیث لیکن غور طلب بات ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الایمان، کیا فرمایا آپ نے؟ کہا کہ الایمان، الایمان بضع و سبعون شعبہ، ایمان کے 70 سے زائد شعبے ہیں، اس کی شقیں ہیں، اس کے اجزاء ہیں. سبھی چیزوں کو ملا کر کے کیا کہا جاتا ہے کہ ایمان. اب دیکھو اس میں اللہ کے رسول نے کیا کہا، تین باتیں آپ نے فرمائیں. کہا کہ افضلها قول لا الہ الا اللہ، سمجھ رہے ہیں آپ، ایمان کہہ رہے ہیں اور اس میں آپ کیا کہہ رہے ہیں، قول. افضلها قول لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ یہ جو قول ہے، اس کو کیا کہا اللہ کے رسول نے، ایمان کا اعلیٰ درجہ، اور اس کو ایمان کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. اور کہا کہ وہ ادناها اماتۃ الاذى عن الطریق، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا، یہ کیا ہے، ایمان کا ادنا حصہ ہے. لیکن لفظ ایمان میں شامل ہے یہ، جو کہ عملی چیز ہے، اس کا تعلق زبان سے اور اپنی نیتوں سے نہیں ہے نا، اس کا تعلق بدن سے ہے، اپنے عمل سے ہے، اپنے پیر سے، اپنے ہاتھ سے. کسی طور پر بھی انسان اس کو صاف کرے گا، لیکن اس صاف کرنے کو، اس عمل کو اللہ کے رسول نے کس میں شامل کیا، ایمان میں شامل کیا. اور کہا کہ والحیاء شعبۃ من الایمان، حیا ایمان کا بھی ایک حصہ ہے. تو یہ تینوں چیزیں، قلب کا، بدن کا، اور جو زبان کا، ان تینوں چیزوں کو ملا کر اللہ کے رسول نے کیا کہا صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ یہ ایمان ہے. تو یہ جو ہم ایمان، آپ کوئی بھی لفظ لے لیں، شرعی اعتبار سے کوئی بھی لفظ لے لیں، کیونکہ ہماری شریعت عربی زبان میں ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ کے رسول آنے سے پہلے جاہلیت کے دور میں، دور جاہلیت میں اس لفظ کا کیا معنی لیا جاتا تھا. تو اس لفظ کا جو معنی لیا جاتا تھا، یقیناً اس کی بھی تفصیلات آتی ہیں. ان ساری تفصیلات کو اکٹھا کرنے کے بعد جب شرعی اعتبار سے ایک معنی لیتے ہیں، تو شریعت جو معنی دیتی ہے، شریعت اس سے کئی پھیلا کے معنی دیتی ہے، اسی معنی کو لینا چاہیے. یہ بات نہیں، اتنا جنون نہیں آنا چاہیے کہ جو ہی اس سے پہلے کیا معنی لیا جاتا تھا، اہل عرب کیسے استعمال کرتے تھے اشعار میں، یقیناً وہ ایک جگہ ہے، اس کی ایک حیثیت ہے. لیکن اتنا غلو کرنا اور اس کو اتنا بڑھاوا دینا اور اس کو غلبہ دینا کہ جو کتاب و سنت میں جو معانی ہے اس پہ اس کو غالب کر دیا جائے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. شریعت میں جو اس کا معنی ہے، مثال کے طور پر میں ایک بات آپ کو بتاتا ہوں. شریعت جو عربی زبان کے جو الفاظ ہیں، کبھی اس کو عرف پر، جو معاشرے میں، جو سماجی زندگی میں جو بات ہے، اس کے حوالے اس لفظ کو لیتی ہیں. کبھی کبھار لغوی اعتبار سے اس کا معنی لیتی ہے شریعت، اور کبھی کبھار شرعی اعتبار سے ایک اصطلاحی طور پر خاص معنی لیتی ہے، اس کی رعایت ہونی چاہیے. ہم جانتے ہیں، آپ کوئی بھی قاموس اٹھا لیں، کوئی بھی ڈکشنری اٹھا لیں، آپ دیکھیں حجہ کا معنی کیا ہے، قصدہ، قصد کرنا. لیکن اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ آل عمران میں، وللہ علی الناس حج البیت، حج البیت. تو کیا مطلب ہے اس کا، کہیں بھی قصد کر لینا. البیت وہ جو الف لام عہد کا ہے، بتایا جا رہا ہے کہ کہاں قصد کرنا ہے آپ کو، اور قصد کرنے کی کیفیت کیا ہے، اس کی تفصیلات کیا ہیں، وہ سبھی جاننا ضروری ہے نا. اس کے بغیر ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ فمن حج البیت او اعتمر، تو اس کا مطلب یہی تو ہے نا. البیت سے مراد کون سا گھر مراد ہے، اور کون سی جگہ مراد ہے، کس طرح کا قصد مراد ہے، اور حج کے لیے کب نکلنا ہے، کتنے دن ہیں، سب تفصیلات موجود ہیں. ان سب سے ہٹ کر کے آپ موجب میں دے کر کے کوئی معنی لے گا تو کیا ہوگا اس کا معاملہ؟ بالکل ایمان کا معاملہ بھی ایسے ہی. لفظ ایمان کا آپ موجم دیکھیں یقیناً، لیکن جو ہے اس کی بنیاد پر کتاب و سنت کی روشنی میں جو تفصیلات اس کے اندر آتی ہیں، وہ اسی کے مطابق اس کو مانا لینا چاہیے. ابھی جیسے کہ میں نے کہا کہ اہل السنہ والجماعہ کے ہاں، یعنی زبان سے اقرار، دل سے اس کی تصدیق، اور عملی اعتبار سے اس کا اظہار، ان تینوں چیزوں کے مجموعے کا نام ایمان ہے. کسی ایک کو بھی اس میں سے نہیں نکالا جا سکتا، خارج نہیں کیا جا سکتا. کوئی خارج کرتا ہے تو اس کی کتنی خطورت ہے، میں آگے بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. حالانکہ اصل ایمان جو ہے دل ہی سے متعلق ہے. اصل کی اگر بات کرتے ہیں دیکھو، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ الحجرات کی بالکل آغاز میں، ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم. اللہ رب العالمین نے ایمان کو اصل کے اعتبار سے قلب سے جوڑا. اللہ رب العالمین نے سورۃ المجادلہ کے آخری آیت کریمہ میں بیان فرمایا، اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہم بروح من. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایمان کو قلب سے جوڑا، اصل کے اعتبار سے. بات واضح ہو رہے ہیں آپ کو؟ اللہ رب العالمین نے سورۃ النحل میں کیا بیان فرمایا، الا من اکریہ وقلبہ مطمئن بالایمان.
تو ظاہری شکل جو ہے نا وہ یقیناً, لیکن اندرون جو ہے اس کو اصل قرار دیا اللہ تعالیٰ نے, اصل قرار دیا. اللہ رب العالمین نے سورۃ الحجرات میں بیان فرمایا, قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. تو اصل کے اعتبار سے اللہ رب العالمین نے ایمان کو قلب ہی کا حصہ قرار دیا. وہ حدیث بھی آپ کے علم میں ہونی چاہیے جو سنن ابی داؤد کی ہے. سنن ابی داؤد میں یعنی کتاب الادب میں دیکھو آپ, حدیث ابی برزہ الاسلمی, ابو برزہ الاسلمی رضی اللہ عنہ, وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ دیکھا کہ کچھ منافقین نے یعنی صحابہ سے متعلق کچھ عار دلانا اور ان کی عیب جوئی کرنا. اللہ کے رسول نے کیا کہا؟ ایک مرتبہ ممبر پر آپ کھڑے ہو گئے اور کہا, یا معشر من آمن بلسانہ ولم يدخل الایمان قلبہ. یعنی اے وہ جماعت جو صرف زبان سے اقرار کرتی ہے, ابھی دل میں تو اسلام داخل نہیں ہوا ہے ان کا, تو یہ اصل قرار دیا گیا. دل میں ایمان آنا یہ اصل کی حیثیت ہے اس کی, لیکن کیا اس پر اکتفا کر لیں گے؟ جیسے بعض لوگ کہتے ہیں کہ دل میں ایمان ہے, داڑھی سے متعلق نہیں نہیں دل میں تقوا ہے, برقع پہننے کی بات کہیں نہیں نہیں دل میں تقوا ہے, نہیں, دل کی تصدیق کفایت نہیں کر جاتی ہے, بلکہ دل کی تصدیق اصل ضرور ہے, کفایت نہیں کرے گی. آپ دیکھو ایک حدیث مبارکہ ہے, صحیح ہے, متفق علیہ حدیث ہے, صحیح بخاری میں اور صحیح مسلم میں دونوں میں, جو کتاب البیوع میں ہے, صحیح بخاری میں تو کتاب الایمان میں بھی وہ حدیث موجود ہے. نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہما دونوں صحابی ہیں. نعمان تو جو ہے صغار صحابہ میں سے ہیں, بشیر وہ بھی صحابی ہیں رضی اللہ عنہ. وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حدیث کافی طویل حدیث ہے جو شبہات سے متعلق ہے. اس سے پہلے والی حدیث آئی نا, اس سے پہلے والے محاذرے میں, کہ مشتبہات کا معنی مفہوم کیا ہے, وہی حدیث ہے. لیکن اس کے آخر میں اللہ کے رسول نے کیا کہا؟ کہا کہ الا وان فی القلب مضغہ, وَإِنَّ فِي الْجَسَدِ مُضْغَةً, کہ انسان کا جو بدن ہے اس میں ایک ایسا حصہ ہے, کہا کہ اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله, کہا کہ الا وهي القلب. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے کیا فرمایا کہ پورے بدن میں ایک ایسا حصہ ہے, اگر وہ درست ہو جائے تو پورا بدن درست ہو جائے گا. کیا مطلب ہے؟ یعنی بدن سے ہونے والے جو اعمال ہیں وہ اس اخلاص کا نتیجہ ہیں, وہ بھی ضروری ہے. صرف قلب نہیں بلکہ اللہ کے رسول نے اس کی درستگی کو وہ بنیاد قرار دیا, اور انسان کے جو اعمال ہیں اسی بنیاد پر قائم ہوں گے, چاہے زبان سے اقرار ہو چاہے جو بدنی عمل ہو, وہ قلب کی درستگی کی وجہ سے ہوتے ہیں. لیکن اس کو اللہ کے رسول نے بنیاد قرار دیا, لیکن آپ نے اس کو کس سے جوڑ کے رکھا؟ آپ نے اس کو بدن سے جوڑ کے رکھا. کہا کہ اذا صلحت صلح الجسد کلو واذا فسدت فسد الجسد کلو. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ الحج کے اواخر میں, یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون. دیکھیں نا بدنی عمل پر کتنا ابھارا گیا ہے, کتنے اسلوب میں ابھارا گیا ہے, سبحان اللہ. دیکھیں اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ دل کا ایمان ہے وہ میرے لیے کافی ہو جاتا ہے, اس میں کتنی خطورت ہے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, آپ غور کیجیے. آپ ایک دو تین مثالیں دیتا ہوں, اس سے اندازہ لگے گا آپ کو. اللہ رب العالمین نے سورۃ الصاد, یہ جو آدم اور آدم علیہ السلام کا جو قصہ ہے نا ابلیس کے ساتھ, سورۃ البقرہ میں بھی ہے, سورۃ الاعراف میں بھی ہے, سورۃ الحجر میں بھی ہے, سورۃ الاسراء میں بھی ہے, اور جو ہے سورۃ الصاد میں بھی ہے. تو سورۃ الصاد میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فرعون نے, کس نے؟ ابلیس نے کہا کہ قال فبعزتک لاغوینہم اجمعین, تیرے عزت کی قسم ہے میں تیرے بندوں کو جو ہے ضرور گمراہ کر کے رکھوں گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہہ رہا کہ فبعزتک, تو گویا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ خالق ہے, مالک ہے, مدبر کائنات ہے, اللہ تعالیٰ معبود برحق ہے, اس کی تصدیق ہے اس کے دل میں, لیکن عمل نہیں کیا اس نے. اللہ نے کہا کہ قال یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی استکبرت ام کنت من العالین قال انا خیر من خلقتنی من نار وخلقته من طین. کیا چیز مانے تھی؟ میں نے تو کہا نا کہ اس آدم کے لیے سجدہ کریں, تو انہیں سجدہ نہیں کیا نا, تو اس نے کیا کہا کہ جو ہے مجھے آگ سے, ان کو مٹی سے پیدا کیا گیا ہے, لیکن اس نے سجدہ نہیں کیا نا, عمل نہیں کیا نا, تصدیق تو تھی نا, تو کیا اللہ کے ہاں وہ محبوب ہے کیا؟ غور کرنے کی بات, سمجھ رہے ہیں آپ؟ اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خالق ہونے کی تصدیق تو کی نا, اللہ تعالیٰ معبود ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ مدبر کائنات ہے, اللہ رب العالمین ہی ہے معبود, سب معلوم ہے, تصدیق ہے اس کے دل میں تو تصدیق ہو چکی ہے. لیکن جب اللہ نے کہا کہ ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی, اللہ نے کہا کہ کتنی جگہ قرآن میں اللہ نے کہا کہ ابا, یعنی انکار کیا اس نے, سجدہ نہیں کیا اس نے, یعنی عمل نہیں کیا اس نے, تصدیق تھی لیکن عمل اس کے پاس نہیں ہے. تو صرف تصدیق کی بنیاد پر لفظ ایمان یہ مطلوب ہی نہیں ہے. آپ دیکھو اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ میں بیان فرمایا, ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل
يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ یہ جو اہل کتاب ہیں یعنی جب اللہ کے رسول نہیں تھے, ابھی آپ کی بعثت نہیں ہوئی ہے, تو لوگوں سے کہا کرتے تھے کہ ایک رسول آنے والے ہیں, وہ آئیں گے تو دیکھو ہم جتنے مظلوم ہیں ہم ان کو لے کر کے فتح حاصل کریں گے, ہم ان کی بنیاد پر جو جیت جائیں گے. جب اللہ کے رسول آئے تو اللہ نے کیا کہا, فلما جاءہم ما عرفوا کفروا بھی, جان لینے کے بعد اور اچھی طرح واضح ہو جانے کے بعد پھر بھی کفروا بھی, ان کا انکار کر دیا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سورۃ البقرہ میں سیقول جو دوسرا پارہ ہے اس کے آغاز میں دیکھو, الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم وان فریقا منہم لیکتمون الحق وہم یعلمون. تو دل کی تصدیق تو ہے نا, رسول اللہ کو جان چکے ہیں نا صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن آپ پر ایمان نہیں لائے, نہ اقرار ہے, نہ آپ نے جو شریعت لائے ہے اس کو اپنی عملی زندگی میں لائے ہیں, جس کی بنیاد پر وہ کیا ٹھہرے, وہ کافر ٹھہرے. وہ تو صرف دل کی تصدیق کی اگر بات ایسی ہوتی تو ابلیس مومن ہوتا, بلکہ انسانوں کی اگر بات کرتے ہیں ہم جانتے ہیں علی الاطلاق سب سے بڑا نافرمان, سب سے بڑا کافر فرعون ہے, کفار مکہ سے بھی بڑھ کر کے. انا ربکم الاعلیٰ کہا اس نے, لیکن اللہ نے گواہی دی کہ اس کے دل میں اللہ رب العالمین سے متعلق تصدیق تھی. اللہ نے گواہی دی, اللہ نے کہا کہ سورۃ النمل میں وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا, یعنی وجحدوا بها ظلما وعلوا یہ معنی اس کا, لیکن استيقنتها انفسهم, فرعون اور اس کی جو قوم ہیں اس کے دل میں تو یقین تھا, یہ واستيقنتها انفسهم, کامل درجے کا یقین کہ اللہ رب العالمین ہی سچا معبود ہے. سمجھ رہے ہیں آپ اس بات کو؟ سبحان اللہ. کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا نا, ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر, کہا کہ ما علمت, ہے نا اس آیت کریمہ سے پہلے, قد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ قد علمت, اللہ نے اس کو جھٹلایا تو نہیں نا, نہیں اس کو نہیں معلوم تھا, اللہ رب العالمین نے اس کی تقریر کی نا اس بات کی, مطلب اس کو صحیح قرار دیا نا, تو وہ جانتا تھا کہ اللہ رب العالمین سچا معبود ہے. یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے اواخر کی جو میں نے ابھی پڑھی ہے, اور اس سے پہلی والی آیت ہے سورۃ النمل کی, وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا. تو کیا اس تصدیق کی بنیاد پر وہ مسلمان ہیں, وہ مومن ہیں, اور لفظ ایمان اس کے لیے کافی ہو جا سکتا ہے؟ ہرگز بھی نہیں. تو جو شخص, ہاں ایمان اصل کے اعتبار سے ہے قلب سے متعلق, لیکن اس کو اگر عمل سے خارج کر دیا جائے تو وہ پھر فرعون بھی مسلمان ہو جائے گا, ابلیس مسلمان ہو جائے گا, پھر معاملہ ہی کہہ رہا. تو کسی طور پر بھی اعمال کو خارج نہیں کیا جا سکتا. اسی طرح سے زبان سے جو اقرار ہے وہ بھی لفظ ایمان کی شمولیت میں برابر کا حصہ, اس کا حصہ ہے. اگر کوئی اس سے اقرار نہیں کرتا ہے تو وہ مسلمان نہیں ہے. آپ دیکھو قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ البقرہ اور جو پہلا پارہ ہے, پہلا جز ہے اس کا اواخر میں دیکھو آپ, قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل, کیا کہا؟ قولوا, یعنی کہو, اقرار کرو زبان سے, یہ معنی اس کا. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ اللہ رب العالمین نے سورۃ الاحقاف میں کیا کہا, ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, قالوا ربنا اللہ قول, سمجھ رہے ہیں آپ؟ یعنی قول ایمان کا حصہ ہے, وہ اس کے بغیر ایمان ایمان نہیں ہے, وہ کوئی زبان سے نہیں کہتا ہے. اسی لیے اللہ کے رسول نے کیا کہا صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح بخاری کی حدیث ہے, متفق علیہ حدیث ہے, صحیح بخاری میں کتاب الاعتصام اور صحیح مسلم میں کتاب الایمان میں حدیث موجود ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امرت ان اقاتل الناس حتی یقولوا لا الہ الا اللہ. سمجھ رہے ہیں آپ؟ یعنی امرت ان اقاتل الناس, الناس سے مراد وہاں پر جو ہے نہ مسلمان ہیں نہ اہل کتاب ہیں, وہ تو ذمی بھی ہو سکتے ہیں, یہ عام مشرکین مراد ہیں. تو کہا کہ امرت ان اقاتل الناس حتی یقولوا لا الہ الا اللہ, حتی یقولوا, اقرار کریں, وہ اقرار کریں, دل کی تصدیق ضروری ہے. اگر آپ پوری حدیث پڑھیں گے تو معلوم ہوگا کہ حتی یشہدوا ان لا الہ الا اللہ, حتی یقولوا لا الہ الا اللہ, پھر واقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ, یہ سب تفصیلات ہیں. زبان سے اقرار کرنا, نماز ادا کرنا, نماز پڑھنا, زکوٰۃ ادا کرنا, اور کہا کہ اگر ایسا کرتے ہیں عصموا منی دماءہم واموالہم, ان کا مال اور ان کا خون جو محفوظ ہو جائے گا. لیکن آخر میں کیا کہا, وحسابہم علی اللہ, دل کی بات ضروری ہے لیکن ہم اس معاملے میں چھیڑ چھاڑ نہیں کریں گے, اس کا معاملہ تو اللہ کا ہے, اللہ کے حوالے ہے. اچھی طرح بات واضح ہوگی آپ کو. اسی لیے منافقین سے آپ نے سمجھوتا کیا نا, منافقین کو قتل نہیں کیا آپ نے, منافقین کو دور نہیں کیا آپ نے, اس لیے کہ وہ حسابہم علی اللہ. لیکن زبان کے اقرار کو آپ نے اتنا ضروری قرار دیا کہ وہ ایمان کا حصہ ہے, اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. اسی لیے ایک حدیث مبارکہ ہے اور متفق علیہ حدیث ہے, صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں میں کتاب الایمان میں, حدیث انس
انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یخرجو، الفاظ پہ غور کیجیے آپ حدیث کے، یخرجو من النار، الفاظ کیجیے حدیث کے الفاظ پہ غور کیجیے، یخرجو من النار من قال لا الہ الا اللہ، یخرجو من النار من قال لا الہ الا اللہ، اور ساتھ میں یہ بھی اللہ کے رسول نے کہا یخرجو من النار من قال لا الہ الا اللہ، ایک بات فوراً کہا وکان فی قلبہ من الخیر ما یزن شعیرہ، یعنی جس کے دل میں رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو اور اس نے لا الہ الا اللہ کہا ہو تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہ ہاں انشاءاللہ اس کے لیے نجات ہے، ایک نہ ایک دن وہ جہنم سے نکل کے آئے گا، سبحان اللہ، دیکھ رہے ہیں، یعنی عمل کی عمل فوت ہے لیکن جو ہے عمل کی جو فوت ہے وہ اس کی جو نافرمانیاں ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے، لیکن عمل کو مکمل خارج نہیں کیا گیا ہے، عمل کو مکمل خارج نہیں کیا گیا ہے، زبان سے متعلق، قلب سے متعلق، عمل سے متعلق جتنی کمی ہوگی اتنا نقص لازم آئے گا، لیکن عمل کو مکمل خارج کر دیا جائے کہ یہ سمجھا جائے کہ عمل کی ضرورت نہیں ہے، یہ کس کا فکرہ ہے، کون جانتے ہیں، مرجیہ کون ہے، خوارج کون ہے، میں ان تفصیلات میں جا کر کے مسئلے کو پیچیدہ نہیں کرنا چاہتا ہوں، میں صاف ستھرے انداز میں جو ہے جو مثبت انداز میں ایک بات رکھ دے رہا ہوں، میں اس کو جو اختلافات کہاں سے کس میں انحراف آیا میں اس میں نہیں جانا چاہ رہا ہوں، یہ بتا دینا چاہ رہا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کے اقرار کو یا عمل کو یا قلب کو تینوں کو مرکب طور پر ایمان کو ایمان قرار دیا آپ نے، ایسے بہت سارے الفاظ ہیں، اسی لیے اہل علم کہتے ہیں متفق طور پر، امام نووی کو لے لیجئے آپ، ابو زکریا النووی رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے صحیح مسلم کی جو شرح ہے المنہاج، شرح صحیح مسلم الحجاج، صحیح مسلم پر جو آپ نے شرح کی ہے، یہ جو حدیث مبارکہ ہے جو ابھی میں نے کہا نا، یخرج من النار من قال لا الہ الا اللہ وکان فی قلبہ من الخیر ما یزن شعیرہ، تو اس حدیث مبارکہ کی روشنی میں امام نووی رحمہ اللہ نے اتنی بڑی بات کی، امام نووی رحمہ اللہ نے کہا کہ یشترط، کیا کہا، یشترط فی صحت لصحت الاسلام النطق بالشہادتین، اسلام کی صحت کے لیے شرط ہے کہ وہ شہادتین کا اقرار کریں، اگر کوئی کہتا ہے کہ نہیں نہیں میرے دل میں ایمان ہے، نہیں نہیں دل میں ایمان ہے آپ کے وہ اللہ جانتے ہیں، لیکن زبان سے اس کا اظہار بھی ہو، الا ہے کہ کوئی مطلب وہ گونگا وغیرہ ہے تو الگ چیز ہے، لیکن وہ تو اکا دکا ہوتے ہیں نا، لیکن ایسی صورت میں زبان سے اقرار کرنا ضروری ہے، بلکہ امام نووی رحمہ اللہ نے اتنی بڑی بات کی، جو پہلی حدیث ہے نا صحیح بخاری صحیح مسلم کی کتاب الایمان کی جو پہلی حدیث ہے حدیث ابن عمر، اس کی کافی طویل شرح کی امام نووی نے، امام نووی رحمہ اللہ نے کہا کہ من اعتقد بقلبہ دین الاسلام، یعنی جو دل سے اس بات کا اعتقاد رکھتا ہے، عقیدہ رکھتا ہے کہ اسلام یہ اللہ کا دین ہے، اعتقاداً جازماً ٹھوس عقیدہ رکھتا ہے، خالیاً من الشکوک، یعنی رتی برابر بھی اس میں شک نہیں ہے اور اچھی طرح جانتا ہے، اور ونطق بالشہادتین، ساتھ میں زبان سے اقرار بھی کر لیتا ہے، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ فمن اقتصر احداہما، دونوں میں سے کسی ایک میں بھی اگر وہ قصور کرتا ہے یا تو دل سے نہیں مانتا ہے منافق ہو جائے گا، زبان سے بھی نہیں کرتا ہے تو کہا کہ لم یکن من اہل القبلۃ اصلا، وہ اہل قبلہ میں سے بھی نہیں ہوگا، وہ تمہارے دل میں کہا ہم کو نہیں معلوم ہے، زبان سے اقرار نہیں کرتے ہیں، لم یکن من اہل القبلۃ اصلا، یہ چھوٹی بات ہے، یہ بہت بڑی بات ہے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مجموع الفتاوی میں جو گزشتہ جو چارشنبہ میں نے ساتویں جلد لے کر آیا تھا نا، وہ بہت مفصل کلام کیا آپ نے کہا کہ اتفق المسلمون، ابن تیمیہ کے الفاظ ہیں، اتفق المسلمون على انه من لم يأتي بالشهادتين فهو كافر، جو شہادتین کا اقرار نہیں کرے گا وہ کافر ہے، زبان سے اقرار کرنا بھی ضروری ہے، عملی بدن بھی بدنی عمل بھی ضروری ہے، اور پھر دل میں جازم ہو ایمان وہ بھی ضروری ہے، تینوں چیزوں کا مرکب ہے، حافظ ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ نے جو جامع العلوم والحکم جو ان کی کتاب ہے اس میں آپ نے بڑی صراحت سے جو حدیث جبریل ہے اس کی شرح کرتے ہوئے لکھا کہ من ترک الشہادتین خرج من الاسلام، جو شہادتین کو چھوڑ دیتا ہے وہ اسلام سے نکل جاتا ہے، آپ اندازہ لگائیں یہ سب جو ہے مطلب جو ہے انہیں کافر یہ اس جیسا معاملہ نہیں ہے، یہ میں امام نووی کے، ابن تیمیہ کے، امام بخاری کے اور جو ہے مطلب ان سب کے اقوال میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں، سلجھے ہوئے علماء مطلب معروف علماء پوری دنیا جانتی ہے، کون ہیں آپ لوگ، مطلب رمز ہیں یہ، اعلام ہیں یہ، نمائندہ ہیں، ترجمان ہیں سلفیت کے، ان کے حوالے میں آپ کو دے رہا ہوں، بہت سوچ سمجھ کے میں آپ کے سامنے بات رکھ رہا ہوں، یہ ایسا نہیں کہ تکفیر کرتے بیٹھے، نہیں بات ایسی نہیں، اور یہ بھی جو ہے میں عمومی بات بتا کسی شخص کی بات سے متعلق نہیں، تو ایسا معاملہ ہے کہ ایمان کو زبان کے اقرار کو خارج نہیں کیا جا سکتا، یہ قلب سے متعلق جس طرح سے اس کی اہمیت ہے بالکل بجا طور پر ان کی بھی اتنی اہمیت ہے، کسی کو بھی الگ نہیں کیا جا سکتا، اچھی طرح بات واضح ہوگی، ورنہ ہاں یہ بات ہے کہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ زبان سے اقرار ہوگا دل سے نہیں ہوگا، بھائی چھوڑ دیں نا، دل سے ہمارا کیا تعلق ہے، وہ اللہ جانتے ہیں، آپ بات کی حد تک کہیں گے
کہ دل سے اس کی تصدیق کرنا ضروری ہے. کوئی نہیں کرتا ہے تو ہم اس کے مکلف نہیں ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ المنافقون میں, اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد, آپ دیکھیں, انك لرسول اللہ, انك لرسول اللہ, سمجھ رہے ہیں آپ, یعنی تاکید دیکھیں, ان اور لا, لام لام تاکید, انك لرسول اللہ. اللہ نے کیا کہا جواب میں, واللہ یشہد ان الم, واللہ یعلم انک لرسول, اسی اسلوب میں اسی تاکید کے ساتھ, واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون, کہا اللہ تعالیٰ نے اسی اسلوب میں, کیونکہ اللہ جانتے ہیں ان کے دل میں کیا ہے, لیکن ان کا زبان سے اقرار کرنا یا کفایت کر گیا, نہیں کفایت کیا. تو کسی کا دل سے تصدیق کر لینا کفایت کر گیا, ابلیس کا نہیں کر گیا, منافقین کی زبان سے اقرار کر لینا کفایت کر گیا, نہیں کر گیا. تو بالکل زبان سے اقرار بھی ضروری, دل سے تصدیق بھی ضروری, اور عملی اعتبار سے بھی ضروری ہے. اسی لیے امام اوزاعی, سفیان ابن سعید الثوری رحمہم اللہ اجمعین, دیگر اصحاب علم نے بھی, حبات اللہ ابو القاسم حبات اللہ نے, اللہ الکائی رحمہ اللہ, شرح اصول اعتقاد اہل سنہ والجماعہ میں آپ نے کہا کہ قرآن مجید کی وہ آیت کریمہ جو سورۃ الانفال کی ہے کہ انما المؤمنون, آپ دیکھ رہے ہیں انما, دیکھ رہے ہیں, انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وهم على ربهم وعلى ربهم يتوكلون. اس کے بعد الذين يقيمون الصلاة, بدن عمل, الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. اس کے بعد اللہ نے کیا فرمایا, أولئك هم المؤمنون حقا. سمجھ رہے ہیں, جو لفظ ایمان کے اندر زبان کے اقرار کو, بدن عمل کو, دل کی تصدیق کو, تینوں کو شامل کر کے چلتے ہیں, اللہ نے کہا کہ أولئك هم المؤمنون حقا, دوسرے نہیں. سبحان اللہ, دیکھ رہے ہیں آپ, یہ بہت بڑی بات ہے کہ اللہ رب العالمین نے انہی کو اہل ایمان قرار دیا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورۃ الزخرف میں جب جنت کا ذکر کیا تو کیا فرمایا, وتلک الجنۃ التی اورثتموها بما کنتم تعملون. اللہ رب العالمین نے جنت کو ہمارے عمل کا عوض قرار دیا ہے. سبحان اللہ, عمل عمل ضروری ہے. حافظ ابن عبد البر, اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے آپ کو, آپ کی جو کتاب ہے التمہید, اس میں جو 35 نمبر کی جو حدیث ہے, جو تفصیل کلام آپ نے کیا ہے, اس میں آپ نے لکھا کہ اجمع, کیا لکھا آپ نے, اجمع, لفظ دیکھے آپ, یعنی اجماع ہے یہ, اجمع اہل الفقہ والحدیث علی ان الایمان, علی ان العمل من الایمان, علی ان الایمان قول وعمل. یہ الفاظ ہیں آپ کے, اجمع اہل الفقہ والحدیث علی ان الایمان قول وعمل. جو جب ایمان کہتے ہیں تو اس میں قول, قول کی دو قسمیں, ایک قول العمل, ایک قول القلب, ایک قول اللسان, اور عمل, کہا کہ تینوں چیزوں کا مجموعہ کا نام ہے, اجماع ہے اس بات پر. ابو محمد البغوی رحمہ اللہ, معالم التنزیل کے مصنف اور شرح السنہ کے مصنف, آپ نے بجا طور پر اس بات کو لکھا ان کی شرح السنہ میں کہ اتفقت الصحابہ والتابعون ومن بعدهم من علماء السنہ علی ان الایمان على ان الاعمال من الايمان. اعمال ایمان کا حصہ ہے. ہم ہمارے معاشرے میں بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ جو جی دل میں ایمان ہے. ایک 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 مرد خاتون سے ملاقات کر لے رہا ہے, ایک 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 جو ہے یعنی داڑھی کاٹ رہا ہے مثلا, کیونکہ یہی چیزوں کی بنیاد پر سامنے آتی ہیں باتیں. داڑھی کاٹتا ہے اگر ایک آدمی شرمندہ ہے وہ, اور ایک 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 اس کا اس کی نافرمانی ہے یقیناً, جیسے دوسرے لوگوں کی دوسری نافرمانیاں ہیں, لیکن اس کی بنیاد پر یہ کہنا کہ بھائی برقعے کی ضرورت نہیں ہے اس لیے کہ دل میں ایمان ہے, داڑھی کی ضرورت نہیں, دل میں ایمان ہے, دل میں تقویٰ ہے, نہیں, دل اس کا مطلب یہ ہو کہ تو ابلیس کی سوچ ہے یہ, یہ تو فرعون کی سوچ ہے یہ. صرف دل کی تصدیق کافی نہیں ہو جائے گی. خود اللہ نے گواہی دی فرعون کے بارے میں, ابلیس کے بارے میں, کہ دل سے وہ تصدیق کر رہے ہیں, کفایت کر گئی وہ چیز. اور تو ایسی صورت میں یہ دل کی تصدیق بھی ضروری, زبان سے اقرار بھی ضروری, اور عملی طور پر, بدنی طور پر عمل بھی ضروری ہے. ان تینوں چیزوں کے مجموعے کا نام ایمان ہے. میں نے بہت صاف انداز میں بغیر کسی ادھر جانبی چیزوں کے میں نے مسئلے کو آپ کے سامنے رکھا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر معاملے میں کتاب و سنت کی روشنی میں ہمیں مسئلے کو حل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کے ازدیاد کے اسباب مہیا فرمائیں, سعادت عطا فرمائیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.